باقی کسی کا کوئی معجزہ نہیں باقی کسی کا. حضرت ابراہیم وجود نبوت سمیت آگ میں چھلانگ لگاتے ہیں, آپ کچھ نہیں کہتی, کچھ نہیں کہتی آگ. بڑا معجزہ ہے حضرت ابراہیم کا. میرے آقا کی جانب دیکھیے, میرے آقا کے ایک صحابی ہیں حضرت انس, انہوں نے اپنے دوستوں کی دعوت کی, دسترخوان بچھایا. جب دسترخوان بچھ گیا تو دیکھا دسترخوان پہ کچھ داغ ہے, دسترخوان گندا ہے, میلا ہے. جلدی سے دسترخوان اٹھایا, سین میں تندور تھا, تندور میں آگ جل رہی تھی, آگ میں ڈال دیا. تھوڑی دیر کے بعد نکالا, جھاڑا, بچھا دیا, دسترخوان صاف ہے, کھانا رکھا, کہا کھانا کھاؤ. صحابہ کہتے ہیں انس کھانا بعد میں کھائیں گے, پہلے یہ تو بتا یہ کپڑا کہاں سے لے کے آیا ہے تو, پہلے یہ فن تو بتا, یہ کپڑا میلا تھا تو نے آگ میں ڈال دیا, آگ میل کو کھا گئی, کپڑے کو چھوڑ گئی, کپڑے کو کچھ نہیں کہا. حضرت انس مسکرائے اور مسکرا کے فرمایا فن اور کوئی بھی نہیں ہے, بات وہی ہے, کپڑا وہی ہے جو آپ کے پاس موجود ہے, فرق صرف اتنا ہے جس طرح تم میرے مہمان بنے ہو اسی طرح ایک دن کملی والا مہمان بنا تھا. میرے آقا نے کھانا کھانے کے بعد اس کپڑے سے ہاتھ صاف کیے تھے, وہ دن ہے, آج کا دن ہے. کپڑا میلا ہوتا ہے میں آگ میں ڈال دیتا ہوں, آگ میل کو کھا جاتی ہے, کپڑے کو کچھ نہیں کہتی. حضرت ابراہیم وجود نبوت سمیت آگ میں جاتے ہیں, آگ کچھ نہیں کہتی. میرے آقا جسے ہاتھ لگا لے, محبت لال بولو میں اگلا جملہ دے رہا ہوں, میرے آقا جسے ہاتھ لگا لے آگ اسے کچھ نہیں کہتی. تو پھر سننا, یہ ہاتھ لگ گئے ابو بکر کی ایڑی پر, بول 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 بول, یہی ہاتھ لگ گئے عمر کو, یہی ہاتھ لگے عثمان کو, علی کو, معاویہ کو, طلحہ کو, سعد کو, سعید کو. یہی تو اہل سنت والجماعت کے عقیدے کا حسن ہے کہ آقا کو مانتے ہیں, آقا کے ذات کے ساتھ لگنے والی ہر چیز ہے, ذات ہے, شخصیت ہے, صحابہ ہے, اہل بیت ہے, انہیں بھی اپنے ایمان کا حصہ مانتے ہیں. سنی کانفرنس عنوان رکھا گیا اس آل ثواب کی اس محفل میں, سنیوں کا یہی تو عقیدہ ہے کہ آقا کو مانتے ہیں اور جس کی نسبت آقا سے ہو گئی, بولو نا محبت سے بولو نا, اسے بھی مانتے ہیں, اسے بھی مانتے ہیں, اسے بھی مانتے ہیں. ایمان لائے ہیں آقا پر, ایمان لائے ہیں آقا سے منسوب ہر ذات پر, ایمان لائے ہیں آقا کے اہل بیت پر, ایمان لائے ہیں آقا کے یاروں پر, ایمان لائے ہیں آقا کے صحابہ پر, ایمان لائے ہیں آقا کے خلفاء پر, ایمان لائے ہیں آقا کے رشتہ داروں پر, ایمان لائے ہیں آقا کے خاندان پر, ایمان لائے ہیں آقا کی تعلیمات پر, ایمان لائے ہیں آقا کی شریعت پر. اسے کہتے ہیں آل سنت والجماعت دیوبند. میری بات شام شریف میں آئی ہے, سب کو آئی ہے جی, تھک تو نہیں گئے؟ صحابہ کی محبتیں ہیں آقا کے ساتھ, بڑی محبتیں ہیں, بڑی عقیدتیں ہیں, محبتیں ہیں. حضرت عثمان ایک سفر سے واپس پلٹے, پیارے آقا تشریف فرما ہے, چہرے پہ اداسی ہے پیارے آقا کے, صحابہ بھی اداس ہے, لب خشک ہے. حضرت عثمان تاجر تھے, سفر سے واپس پلٹے, صحابہ سے پوچھا کیا ہوا, صحابہ نے بتایا حضرت عثمان کو کہ عثمان آپ سفر سے واپس آئے ہیں, آپ کو شاید علم نہیں ہے کہ وہ فلاں یہودی کا کنواں ہے نا, وہ پانی نہیں بھرنے دیتا, پانی نہیں لینے دیتا ہمیں, اس نے کئی دن ہو گئے پانی بند کر رکھا ہے. آقا کے لب بھی خشک ہیں, صحابہ کے لب خشک ہیں, جانور پیاسے ہیں. حضرت عثمان بیٹھے نہیں, سیدھا گئے اس یہودی کے پاس, سیدھا گئے اس یہودی کے پاس, پوچھا کنواں بیچنا ہے؟ جی بیچنا ہے. کتنے کا؟ اتنے کا, آدھا دوں گا, ایک دن مسلمانوں کا ہوگا, ایک دن ہمارا ہوگا. ٹھیک ہے, کنواں خرید لیا, درم اس کے سامنے پھینکے, کہا تو ان درموں کو گن, مجھے ایک پیالہ پانی لینے دے. سبحان اللہ, میں اپنے ذوق میں تو جملے عرض کرنا چاہتا ہوں, بڑی محبت سے سنیے گا. پیالہ پانی کا لیا,
میں اپنے ذوق میں اپنے تخیل میں دو جملے عرض کر رہا ہوں. پیالہ پانی کا لیا اور یوں آئے پیارے آقا کی مجلس میں. صحابہ نے جب دیکھا عثمان پانی لے آئے, صحابہ مسکرائے خوش ہوئے. عثمان پانی لائے سیدھا پیارے آقا کے سامنے دو زانو ہو کے بیٹھ گئے. پیارے آقا نے ہاتھ آگے کیے, یہ محبت کا انداز ہے, یہ محبتوں کا انداز. پیارے آقا نے ہاتھ آگے کیے, عثمان پانی کا پیالہ دے. حضرت عثمان نے پانی کا پیالہ یوں پیچھے کر لیا, یا رسول اللہ نہیں میرے لیے نہیں لایا, یہ آپ کے لیے لایا, پھر دے نا. دیتا کیوں نہیں؟ حضرت عثمان کی آنکھوں میں آنسو ہیں اور رو کے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ نہیں, آپ کے ہاتھوں میں نہیں دوں گا. آج ہاتھ عثمان کے ہوں گے, لب مصطفیٰ کے ہوں گے. محبتوں کا انداز دیکھو, نسبتوں کا انداز دیکھو. آج ہاتھ میرے ہوں گے, لب آپ کے ہوں گے. حضرت عثمان نے یوں پیارے آقا کے نبوت والے لبوں کے قریب پیالہ کیا, پیارے آقا نے پانی پیا اور پانی پی کے ایک جملہ بولے پیارے آقا, ایک جملہ بولے پیارے آقا نے فرمایا, صحابہ گواہ بن جاؤ, کل حوض کوثر کا میدان ہوگا, حشر کا میدان ہوگا, حوض کوثر کا سٹیج لگا ہوگا. میرے ایک طرف ابو بکر ہوگا, ایک طرف عمر ہوگا. جو ادھر سے آئیں گے انہیں پیالہ ابو بکر پکڑائے گا, جو بائیں طرف سے آئیں گے انہیں پیالہ عمر پکڑائے گا. لیکن سنو صحابہ, جب عثمان آئے گا, جب عثمان آئے گا میں کہوں گا ابو بکر تو بھی پیچھے ہٹ جا, عمر تو بھی پیچھے ہٹ جا, میں پیالہ اپنے ہاتھوں میں لوں گا. عثمان کہے گا یا رسول اللہ پیالہ پکڑائیے, میں کہوں گا عثمان نا, عثمان نا نا, آج ہاتھ مصطفیٰ کے ہوں گے, لب عثمان کے ہوں گے. نسبت ہے, یہی آل سنت والجماعت کے عقیدے کا حسن ہے کہ جس کی نسبت مصطفیٰ سے ہے, حسن ہے, حسین ہے, فاطمہ ہے, آقا کی بیٹیاں رقیہ ہے, زینب ہے, کلثوم ہے جو آقا کے نکاح میں آ گئی ہے, خدیجہ ہے, عائشہ ہے, حفصہ ہے, میمونہ ہے, ماریہ ہے, صفیہ ہے, سودہ ہے, جبیریہ ہے, جس کی نسبت مصطفیٰ سے ہے, آقا کے خاندان میں ہے, تب آقا کی مجلس میں ہے, تب آقا کی محفل میں ہے, تب آقا کی جماعت میں ہے, تب آقا کے لشکر میں ہے, تب جن کی نسبت مصطفیٰ سے ہے وہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. میں نے آئے کریمہ تلاوت کی تھی, ان الدین عند اللہ الاسلام, رب کے نزدیک دین صرف اسلام ہے, اور اسلام کسی اور کا بنایا ہوا نہیں, وہ جو آقا نے دکھایا ہے. آج کوئی مولوی کہے میں نہیں میں یہ اسلام لایا ہوں, کوئی پیر کہے میں یہ اسلام لایا ہوں, نہیں, وہ اسلام, اس اسلام پہ زندگی گزارو گے موت اعلیٰ بنے گی, اس اسلام پہ زندگی گزارو گے آخرت اعلیٰ بنے گی, اس اسلام پہ زندگی گزارو گے قبر اعلیٰ بنے گی. وہ اسلام جو آقا لے کر آئے, جس اسلام کے لیے آقا نے مارے کھائی, اور جس اسلام کو صحابہ نے پوری دنیا پر پھیلایا ہے, اس اسلام کو اپنے گلے کا توپ بناو گے, اللہ دین بھی اعلیٰ بنا, دنیا بھی اعلیٰ بنائے گا, آخرت بھی اعلیٰ بنا دے گا. آیات واقعی, ملاقات واقعی, آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.